رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے مشکلات میں گھرے کسی شخص کی مدد کی تو اللہ تعالیٰ اس کے نامہ اعمال میں مغفرت کے ساتھ 73 نیکیاں لکھے گا ان میں سے ایک بدلہ یہ ہے کہ اس کے تمام کام ہو جائیں گے اور 72 درجات قیامت کے دن ملیں گے۔